अस्सलाम वालेकुम। जनरल फैज हमीद साहब का जनाब एकदम से किस्सा जो था ना वो रुक गया। और पहले ये हुआ था कि जनाब उनका कोर्ट मार्शल तकरीबन एंड हो गया और किसी भी टाइम में अनाउंसमेंट हो जाएगी। और अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए जनाब मैसेज आ जाएगा, सारे साफ़ी दौड़ पड़ेंगे और आईएसपीआर फिर बताएगा। लेकिन देखें, मैंने उस वक़्त में सिर्फ ये बात कही थी कि ठीक है कि ये खबर आई है और बड़े सीनियर सहाफ़ी ने ये खबर दी है और हम इज़्ज़त भी बहुत करते हैं उनकी। लेकिन जो मेरी खबर थी ना कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला, हो सकता है कुछ छोटी-मोटी मतलब पनिशमेंट वग़ैरह आ जाए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। तो वो तकरीबन कोई महीना डेढ़ हो गया या 2 महीने हो गए होंगे जो मैंने आपको बात बताई थी कि भई वो 2-3 दिन जो है ना वो थोड़ी-सी परेशानी रही है। उसके बाद उन्होंने अपने आप को जो है ना बिल्कुल वेकअप कॉल दी और उसके बाद वो बिल्कुल ठीक तरीके से जो है ना डिपार्टमेंट से डील कर रहे हैं। और वो बार-बार जो है ना उनको रोका जाता है कि सर आप ये बात ना करें। वो कहता है मैं बात और क्या करूँ? मतलब अगर जो मेरे से सवाल तुम पूछ रहे हो तो तुम उससे भी पूछ लो, उससे भी पूछ लो, उससे भी पूछ लो। ऐसी सूरत-ए-हाल रही। तो क्या उसके अलावा भी कुछ ऐसा हो रहा है तो मुझे नहीं इल्म। लेकिन अभी तक की है। अब मैं आपको बताऊं कि उसकी थोड़ी सी जो बात सामने नज़र आ रही है ना कि जो 9 मई का जो केस है ना, इसके ऊपर जिस तरीके से काम शुरू हुआ, यानी कि तो पहले तो हो गया था ना, 9 मई हो गई और फिर वो जो सा ना जो बाजवा डॉक्टराइन थी वो मजलूम बन गए। और मजलूम जो टाउट रहे हैं हमेशा से इस्टेब्लिशमेंट के, जो इस्टेब्लिशमेंट के कहने पे लगे थे, उन सबको खत जाग गए और उनकी जो उनसे ना हुर्मत के ऊपर जो है ना सवाल उठ खड़ा हुआ, वो जनाब स्टैंड ले बैठे। और जो आइन पसंद और कानून के दायरे में चलने वाले थे वो एक साइड पे हो गए। लेकिन बहरहाल फिर भी हम देखते हैं कि क्योंकि सिस्टम इतना डाउन चला गया था तो फिर वो जो है ना जो आइन पसंद थे, जो कानून पसंद थे, उन्हीं को जगह मिली, इसलिए कि वो लालचियों के अंदर नहीं थे। और फिर वो सिस्टम जो इंसान ना जिस हद तक इस सिस्टम को करप्ट कर चुका हुआ था, वो आप कह लें कि जो एक डॉक्ट्राइन थी वो इतना करप्ट कर चुकी हुई थी कि अब बेहतरी ही चाहिए थी। यानी कि अभी जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो कुछ बचे हुए आप कह लें कि जो ऊपर टॉप के जो लोग हैं, मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर वगैरह, वो अभी भी कोशिश कर रहे हैं कि भाई किसी तरीके से हम अपना जत्था ले आएँ, उसके बाद फिर हम पूरे निज़ाम को दरम-बरम कर दें और फिर जो माली मफादात हैं उसका हसूल शुरू हो। और वो कहाँ से होता है वो हम सबको अंदाज़ा है। उसका एविडेंस कलेक्ट करना बहुत मुश्किल होता है। तो अब ये जो था ना सूरत हाल हमारे इर्द गिर्द घूम रही है। अब मैं आपको थोड़ी सी अगली बात बताता हूँ कि जब ये नया एक हाइब्रिड प्रोग्राम आया ना और मियाँ साहब को नहीं कबूल किया और पूरा इलेक्शन जो था ना वो दरहम बरहम हो गया। जो पीएमएलएन के एंटी स्टैब्लिशमेंट थे वो सब हार गए और जो पीटीआई के एंटी स्टैब्लिशमेंट थे वो सब जीत गए। ठीक है। और जो मामला जो था ना वो फिर रिजल्ट के ऊपर आया कि क्या फैज नेटवर्क इतना तेज था कि उसने सबको की ऐसी तैसी फेर दी, या ये एक प्रोग्राम का हिस्सा था। ये बड़ी जो है सवालात उठ खड़े हुए। और जो बोलने वाले थे वो बोले भी, लेकिन ज़्यादातर खामोशी, क्योंकि वो कहते थे कि अब रास्ता ही नहीं है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने ना सेक्रीफाइस किया, उसमें पार्टी को भी बहुत नुकसान पहुंचा। पीछे पसे पर्दा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं इस पे से मुझे ऐसा लगता है अब आकर कि मियाँ नवाज शरीफ कभी भी नहीं बोलेंगे। वो इस मुल्क के खातिर खामोश रहेंगे। लेकिन बहुत सारों को पता है कि उन्होंने ऐसी कुर्बानी क्यों दी। उन्होंने 2020 के अंदर जो बिल्कुल अपने हाथ में गेम थी और उसको जो है ना क्यों जो है ना ऐसी कंप्रोमाइज़ किया उन्होंने, वो क्या ऐसी बात थी कि वो पीछे हट गए। 2021 में जो है ना उन्होंने ये बात का फैसला कर लिया कि चलो हम इस जिम्मेदारी को उठाते हैं, अदरवाइज बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। उसके एविडेंसेस भी हैं, उसके विटनेसेस भी हैं। लेकिन कम लोगों को, बहुत कम लोगों को पता है। और अगर जो पता भी है तो वो वक्त के साथ साथ जो है ना चीज़ें सामने आएंगी तो उनकी वो इतनी अहमियत नहीं रहेगी। अब जो सूरत हाल चल रही है, देखें इकॉनमी जिस तरीके से बेहतर हो रही है
تو ایسا نہیں ہے کہ یہ اکانومی 4 یا 6 مہینوں کے اندر اس جگہ پہ آ جائے کہ ایک دفعہ پھر جو انسان نا یلغار ہو سکے. ٹھیک ہے کہ بھئی یہ کرپٹ ہیں، یہ چور ہیں، ان کا الیکشن ٹھیک نہیں ہے، لہٰذا جو انسان نا ہم ایک نیا الیکشن کرائیں گے. سال میں بھی ایسی کنڈیشن نہیں آتی. شاید 2 سال کے بعد 3 سال کے بعد کوئی ایسی صورتحال سامنے کھڑی ہو کہ ہم نئے الیکشن کی طرف جا سکیں. لیکن اگر آپس میں رسا کشی ہوئی تو معاملات بہت خراب ہوں گے. میاں محمد نواز شریف نے جو قربانی دی ہے نا، جس طریقے سے وہ خاموش ہو گئے، ٹینشن نہیں لیتے. مریم نواز شریف کو وہ گائیڈ کرتے رہتے ہیں، یہ کرو، یوں کرو، یوں کرو. بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ نیریٹو جو ہے نا یہ نقصان دے جائے گا، لیکن ہمیں بھی ایسا لگ رہا تھا اور بار بار ایسا ہو رہا تھا. اب آگے کچھ ایسا لگا کہ کچھ میڈیا کے اندر جو ہے نا ایسا طریقہ کار اپنایا گیا، لیکن آرام آرام سے، کہ کچھ بہتری ہوگی. اور پلس یہ جو مریم اورنگزیب کا جو ایک جادو ان کے اوپر چلا ہوا ہے نا، وہ کم ہوگا. کچھ بھی کر لو کم ہوگا. اگر نہیں ہوگا تو بہت بڑا نقصان اٹھائیں گے. ایسا نہیں کہ وہ ان کے بارے میں کوئی برا چاہتی ہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں کا ساتھ شروع ہو جاتا ہے جو عقل کی بات یا فہم سے ہٹا کے رکھتے ہیں. اور یہ چیز جو ان سے نا اگر ہم نے سمجھنی ہے نا تو اب میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، حالانکہ یہ شیئر ہونی چاہیے ان لوگوں کے ساتھ جو لوگ ان چیزوں کو ڈیل کر رہے ہوتے ہیں. جو امریکہ کا صدر ہوتا ہے نا، اس کو بار بار جو ہے نا ریسٹ پر بھیجا جاتا ہے خاص جگہوں پہ، اور ان کو بالکل ایک، کیونکہ انہوں نے وقت گزارا ہے، سمجھا ہے اس چیز کو، سائیکالوجی کو سمجھتے ہیں. وہ ان لوگوں سے جن لوگوں سے وہ ہر وقت کنیکٹ رہتے ہیں نا، ان سے ڈسکنیکٹ کر دیتے ہیں. اور کہہ کر کرتے ہیں کہ جتنی آپ کی یہ جو ہے نا کور ٹیم، آپ ان سے رابطہ نہیں کر سکیں گے. یہ اپنے طور پہ اپنے آفیسز کو سنبھالیں گے. آپ ایک نئی ٹیم کے ساتھ کام کریں گے. وہ 2 مہینے کا پیریڈ ہوتا ہے، 2.5 مہینے کا پیریڈ ہوتا ہے. وہ ایسا نہیں ہوتا کہ بالکل صدر بالکل غائب ہو جاتا ہے. وہ رابطہ بیچ میں کرتا ہے، لیکن بس کام کی بات کرتا ہے. اس کے علاوہ مشاورت نہیں کرتا. آرڈرز دیتا ہے، لیتا ہے. اس کو اس جگہ کا نام ہے جہاں پہ میاں محمد نواز شریف جا کر ملے تھے، وہ ہٹا کے رکھتے ہیں. اسی طریقے سے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اکٹھا رکھتے ہیں، بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ سال کے اندر جو ہے نا 4 دفعہ 5 دفعہ اس کو اس طریقے سے رکھتے ہیں. دیکھتے ہیں، یعنی کہ یہ ٹیم ان کی جو ٹوسٹ ماسٹر والے ہیں نا، وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ کام کیسے کرنا. ایسے ہی پاکستان میں بھی ہو رہا ہے. مریم نواز شریف ایکسیلنٹ کام کر رہی ہیں، لیکن جو ان کے ارد گرد لوگ ہیں کچھ، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ ساتھ ہم اتنے مضبوط ہوں کہ ان کو کوئی ہوا بھی چھوئے تو وہ پہلے ہم سے ٹکرائے. تو یہ تو بدنصیبی ہوتی ہے نا سسٹم کی. مثلاً جیسے الیکشن ہوا، الیکشن کے بعد ایک تصویر آئی، اور اس تصویر کو نا میں نے بھی ری ٹویٹ کیا، اور اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ یہ پہلی تصویر میں دیکھ رہا ہوں جس میں مریم اورنگزیب مریم نواز شریف کے ساتھ نہیں. اتنی چپکی رہی ساتھ میں. ٹھیک ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ ایسی مطلب، لیکن وہ بات جو کہی تھی نا، مور دین 90% پکچرز ایسی آ رہی، وہ ساتھ میں چپکی ہوئی. مطلب کیا ایسا وہ ہے کہ اینڈ کی ہوئی. تو یہ چیز جو ہے نا بعض ٹائم انسان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے. اب میں جو اقدامات ہو رہے ہیں اس کے اوپر بات آ جاتی ہے. یہ جو میں آپ کو نقطہ کیا نا، میں نے، مجھے ان کی ذات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، مریم اورنگزیب کی نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ جب ایک چیز میٹھا جو ہے نا وہ زیادہ ہوتا ہے نا، تو پھر میٹھے سے نفرت ہو جاتی ہے. میٹھا برا لگنے لگتا ہے. حالانکہ میٹھا تو نہیں برا ہوتا، میٹھے ہی انرجی ہے، لیکن بیلنس. تو یہ چیز ہے جی. بہرحال اللہ خیر کرے گا. بہت سارے ایسے کام ہو رہے ہیں جو کہ ہمیں نظر نہیں آ رہے اور بہتری کی طرف جا رہے ہیں. باقی یہ جو انتشار کا جو فارمولہ ہے نا، یہ اب ختم ہو کے رہ گیا. یہ چل نہیں سکتا. نظام جو ہے نا پورا کرپٹ ہو کے رہ گیا. لیکن اصل جو چیز ہے نا وہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے اپنی حد کہاں پہ رکھنی ہے. جس طریقے سے انہوں نے 9 مئی کے بعد اپنی جگہ بنائی، اور اس کے بعد جو انسان کہ جی ہم مظلوم ہیں، ہماری ریڈ لائن ہے، یوں ہو گیا وہ ہو گیا، اور 1.5 سال 2 سال ہونے کو آ گئے، سزائیں کسی کو مل نہیں رہی. تو کس طرح سے جب سٹارٹنگ تھی تبھی جو ہے نا پریس کانفرنس کر رہا سب معاملہ ٹھیک، پریس کانفرنس کر رہا سب معاملہ ٹھیک. تو وہیں پہ جو ہے نا یہ سارا کچومر نکل گیا تھا. جب یہ پریس کانفرنس ہو رہی تھی نا اس وقت میں، جب 9 مئی ہوا تھا نا، ود ان 1 ویک مین سزائیں سنا دی جاتی.
تو اس کے حالات ہی کچھ اور ہوتے ہیں. ابھی یہ 24 نومبر ہوا، وہ خون تھا نہیں تھا، فلانا تھا ٹمکانا تھا، کچھ بھی نہیں. یہ جس طریقے سے میٹنگ ہو گئی جی، فارمیشن کمانڈر کی میٹنگ ہو گئی جی، فلانا ہو گیا ٹمکانا ہو گیا، کچھ بھی نہیں ہو گیا. پلس میں آخری بات، بڑا لمبا ولاگ ہو گیا، حکومت پاکستان سے یعنی کہ پی ایم ایل این سے اگر آپ یہ توقع کریں کہ آپ کے لیے وہ فائٹ کریں، تو جتنی آپ نے زیادتی اس دفعہ کی ہے نا اسٹیبلشمنٹ نے، سوری آپ کہہ رہا ہوں، اسٹیبلشمنٹ نے زیادتی اس دفعہ اس الیکشن میں 2024 کے الیکشن میں پی ایم ایل این کے ساتھ کی ہے، تاریخ میں کبھی نہیں کی. وہ کیوں لڑیں گے آپ کی فائٹ؟ بس ٹھیک ہے، اس ملک کو بچانے کے لیے وہ آنکھوں پہ پٹی باندھ گئے انسان، یا آپ کہہ لیں کہ بے حسی کے ساتھ اور بددلی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور اس ملک کے لیے کر رہے ہیں، اور کچھ نہیں. کسی کے لیے کوئی سزا نہیں. ایک فیض حمید کو پکڑ کے اس کو کھلونا بنا کے رکھا ہوا ہے. سزا بھی دے دیں گے اگر چلو یار کوئی ہے فائدہ، وہ اکیلے ہی تھا. اس ملک کو جو جہنم بنا کے رکھ دیا. کون سی باجوہ ڈاکٹر آئی تھی؟ کون سا فیض نیٹ ورک تھا؟ کیا اکیلا فیض حمید؟ بہت شکریہ جی.